اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم یا ایہا الذین آمنوا علیکم انفسکم لا یضرکم من ضل اذا اہتدیتم الی اللہ مرجعکم جمیعا فینبئکم بما کنتم تعملون صدق اللہ العلی العظیم وصدق الرسول النبی الکریم ونحن علی ذلک من الشاہدین والشاکرین والحمد للہ رب العالمین۔ آج ہم سورۃ المائدہ کی آیت نمبر 105 کو سمجھنے کی کوشش کریں گے۔ اس آیت میں خطاب ہے ایمان والوں سے۔ رب ایمان والوں سے فرماتے ہیں یا ایھا الذین آمنوا، اے وہ لوگو جو ایمان لائے ہیں۔ یا حرف الندا ہے، ایو منادا ہے، ہا تنبیہ کے لیے آتا ہے، الذین آمنوا یہ صفت بنتا ہے اس ایو کا، جو ایڈریس ہو رہے ہیں لوگ کون سے لوگ ہیں؟ الذین آمنوا جو ایمان لائے ہیں۔ ان سے کیا رب فرماتا ہے؟ علیکم انفسکم، علیکم انفسکم، علیکم انفسکم، علیکم تم پر، انفسکم تمہاری جان، اپنی فکر کرو، اپنی جان بچاؤ، اپنی جان کی فکر میں لگ جاؤ۔ علیکم جو ہے یہ اسم فعل ہے، امر کے معنی میں ہے۔ عربی میں اس کا دوسرا لفظ ہے الزمو، الزمو، الزمو لازم پکڑو، انفسکم اپنی جانوں کو۔ انفسکم جو ہے اصل میں یہ انفسن، انفسن ہے اور کم ہے۔ جب کم انفسن کے ساتھ مل جائے تو اس کا ایک پیش گر جائے گا، یہ بن جائے گا انفسکم، انفسکم۔ مگر آپ دیکھتے ہیں یہاں انفس نہیں ہے، انفسا، گویا کہ یہ مفعول ہے، یہ مفعول ہے اس فعل کا۔ علیکم جو فعل ہے امر کے معنی میں ہے۔ ہم نے علیکم جو ہے جار مجرور ہے، اس علیکم کو رب نے امر کے معنی میں لیا ہے۔ اگرچہ یہ جار مجرور ہے مگر یہ امر کے معنی میں لیا ہے، اس وجہ سے علماء اس کو اسم فعل امر بتاتے ہیں، اور اسی وجہ سے انفسا کو اس کا مفعول قرار دیتے ہیں، کم مضاف الیہ۔ علیکم انفسکم تمہیں اپنی جان کی فکر کرنی ہے۔ لا یضرکم من ضل اذا اہتدیتم، لا نفی کے لیے آتا ہے، یضر، یضر وہ گمراہ کرتا ہے،
कुम तुमको, ला यदुरुकुम वो गुमराह नहीं करता है, ला की वजह से आएगा वो गुमराह नहीं करता है तुमको। यदुर्र जो है ये असल में फील दर्रा है, दर्रा यदुर्र, दर्रा यदुर्र, दर्रा उसने गुमराह किया, यदुर्र वो गुमराह करता है, ला यदुर्र ला की वजह से नहीं आएगा वो गुमराह नहीं करता है। अब जो ये यहाँ वो है इसके बदले सेंटेंस में आया है मन जल्ला, जल्ला भी फेल माजी है, मन जो, जल्ला गुमराह हुआ, मन जल्ला जो गुमराह हुआ, अंग्रेजी में हम इसको लिखेंगे who has gone astray, man zalla who has gone astray, yadur la yadurukum will not harm you, will not harm you। रब फरमाते हैं मन जल्ला जो गुमराह हो गया, ला यदुरुकुम वो तुम्हें गुमराह नहीं करेगा। क्यों? इज़ा तदैतुम, इज़ा जब, ज़र्फ़ी ज़मान है, इह्तदैतुम फ़िल माज़ी है, तुम ने हिदायत पाई, इह्तदैतुम यू वायर गाइडेड। इज़ा की वजह से इस इह्तदैतुम का माना प्रेजेंट टेंस में हो जाएगा, यू वायर के बजाय आर आएगा। इज़ा जब लगेगा इफ यू आर गाइडेड, इफ यू आर गाइडेड अगर तुम हिदायत पर हो, मंजल्ला जो गुमराह हुआ है, ला यदुरुकुम वो तुम्हें गुमराह नहीं करेगा। ला यदुरुकुम मंजल्ला इज़ा तदैतुम जो शख्स गुमराह हुआ है वो तुमको गुमराह नहीं करेगा अगर तुम हिदायत पर हो। इससे पहले बहुत सारी आयतों में रब ने अपने अहकाम, तौहीद के, शरीयत के अहकाम बार बार वाज़िह किए हैं और हमें ईमान वालों को तरगीब दी कि नाफरमानियों से बचो, अल्लाह के अजाब से बचो। अब अल्लाह फरमाता है, ए प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अगर ये मक्का के लोग अपने जहालत पर इसरार करते हैं, अपनी गुमराही पर इसरार करते हैं और अपनी परवाह नहीं करते हैं, तो रहने दो इनको, अपनी गुमराहियों पर आप अपने नफ्स की फिक्र करो। कोई गुमराह तुम्हें
गुमराह नहीं करेगा जब तक तुम हिदायत पर हो। हमें भी प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वसातत से यही हुक्म है, अलैकुम अनफुसकुम, तुम अपनी जान की परवाह करो, ला यदुर्रुकुम मन ज़ल्ला इज़ा तदैतुम, कोई गुमराह शख्स तुम्हें गुमराह नहीं कर सकता है अगर तुम हिदायत पर हो। इलल्लाहि मर्जिउकुम जमीअन, इलल्लाहि, अल्लाह की तरफ, इलल्लाहि, अल्लाह की तरफ, मर्जिउकुम, इलल्लाहि जार मजरूर है और ये खबर है मुकद्दम, मर्जिउकुम मुब्तदा है, वह हुवा मुदाफ, कुम मुदाफ इलैहि है, जमीअन हाल है। इस तरह मुब्तदा और खबर मिलकर पूरा माना देता है। इलल्लाहि मर्जिउकुम, लौटना तुम्हारा अल्लाह ही की तरफ है। मर्जिउकुम, तुम्हारा लौटना, तुम्हारा लौटना, इलल्लाहि, अल्लाह की तरफ है। जमीअन, तुम सबका, ये हाल है, तुम सबका लौटना अल्लाह ही की तरफ है। मरने के बाद जब अल्लाह हम सबको खड़ा करेगा, ये उसी की तरफ रब फरमाते हैं, इलल्लाहि मर्जिउकुम जमीअन, अल्लाह ही की तरफ तुम सबको पलटना है। फिर फयुनब्बिउकुम, युनब्बिउकुम, नब्बा, युनब्बिउ, नब्बा, नब्बा, फेल है, फेल माजी है। यु नब्बे ओ, फेल मुजारिया है। नब्बा, he told, युनब्बिउ, he will tell। फा युनब्बिउ, he will tell, कुम यू, तीनों चीजें, फेल भी है, फाइल भी है, मफूल भी है। कुम मफूल, फेल मुजारिया। युनब्बिउ में जो फाइल है वो हुआ है। फयुनब्बिउकुम, ही विल टेल यू, वो तुम्हें बताएगा। क्या बताएगा? तामालून जुमला फेलिया है, तुम अमल करते हैं या करोगे। कुंतुम, तुम थे। इस कुंतुम से तामालूना का माना पास्ट में जाता है। कुंतुम तामालून, तुम अमल करते चले आए थे। मा, जो काम, मा कुंतुम तामालून, जो काम तुम करते चले आए हो। What you used to do। भी वजह बताता है। फयुनब्बिउकुम, ही विल टेल यू, वो तुम्हें बताएगा। भी, उसके मुतालिक, मा कुंतुम तामलून, जो तुम इस दुनिया में बुराई या अच्छाई का अमल करके इस दुनिया से रुखसत हो गए। क़यामत के रोज़ अल्लाह
ہم سب کے ان کاموں کا خلاصہ بتائے گا کہ ہم کیا کر کے یہاں دنیا سے رخصت ہوئے ہیں۔ اس آیت میں رب نے زور دیا ہے اس بات پر، علیکم انفسکم، تم اپنی جانوں کی فکر کرو۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ کے دور میں شاید حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اس آیت کے مفہوم سمجھنے میں لوگوں میں کچھ سہل پن محسوس ہوا کہ چلو ہم بچ گئے، ہمیں دوسری کی فکر کیا کرنی ہے، اب امت کی فکر نہیں کرنی ہے، اپنی ہی فکر کرنی ہے۔ یہ آیت ایک مومن کو نہ ہی پوری امت کو دنیا میں پائی جانے والی برائیوں کے مقابلے میں بری و ذمہ قرار نہیں دیتی ہے۔ برائی کا مقابلہ ہر شخص کا کرنا واجب ہے۔ سب سے بڑی برائی، سب سے بڑی گمراہی، سب سے بڑی ضلالت یہ ہے کہ رب کی حاکمیت چھین لی جائے۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے تقریر میں فرمایا ہے کہ لوگو، تم اس آیت کو پڑھتے ہو، اس آیت کا اطلاق تم ایسی صورت پر کرتے ہو جو اس کی مراد نہیں ہے۔ میں نے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا ہے کہ لوگ جب برائی کو دیکھیں اور اس کی روکنے کی کوشش نہ کریں، باوجود اس کے کہ وہ اس کی استطاعت رکھتے ہیں، تو اللہ ان سب کو عذاب میں مبتلا کرے گا۔ اس طرح انہوں نے بر وقت اس غلط فہمی کا ازالہ کیا ہے جو ہم جیسے لوگ اس آیت کے مفہوم سے معنی لیتے ہیں۔ جد و جہد اسلام کی روح ہے۔ جد و جہد کرنا ہر ایک پر واجب ہے۔ یہ جد و جہد کی وجہ سے ہی ہماری دین کی بات گمراہ لوگوں تک پہنچتی ہے، نیکی اور روشنی گمراہ لوگوں تک پہنچتی ہے۔ اگر کوئی قوت لوگوں کو راہ راست پر آنے سے روکتی ہے تو ہمیں اس قوت کا مقابلہ کرنا ہے، اس قوت کے اثرات کو ختم کرنا ہی ہے جو دین اسلام کو معطل رکھتی ہو۔ اللہ آپ کو، مجھ کو بھی اس بات کی توفیق عطا فرمائے کہ ہم باطل کو مٹائیں اور دین کی سربلندی کے لیے کوشاں رہیں اور کوشش کریں۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم۔